अच्छा जी, हम खड़े हैं इस वक्त द हिस्टोरिक जमान पार्क पर. दिस इज़ द प्लेस वेयर खान ग्रो अप. दिस इज़ द प्लेस दैट इफ यू रेड खान्स बुक पर्सनल पाकिस्तान अ पर्सनल हिस्ट्री, तो ये पाकिस्तान अ पर्सनल हिस्ट्री बुक में इस प्लेस का बड़ा जिक्र है. एंड वी प्रिटी फॉर्चुनेट कि हम जमान पार्क पर खड़े हैं. यहाँ से आगाज़ हुआ था इमरान खान की जर्नी का. इमरान खान की फैमिली यहाँ पर थी. यहाँ जमान पार्क ही वो एरिया था जहाँ पर उन्होंने क्रिकेट खेली सीखी. तो आज इलेक्शन से चार दिन पहले, पाँच दिन पहले हम यहाँ पर हैं जमान पार्क पे. वी आर अबाउट टू रिकॉर्ड इमरान खान. सो आई थिंक इट्स प्रीटी हिस्टोरिक फॉर ऑल ऑफ अस. वी आर प्रीटी फॉर्चुनेट एंड दिस इज नॉट. जी, मुझे वो खान साहब की बात पर यकीन आ रहा है. वो कहते हैं ना कि तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली आ गई है. और ये चीज़ आई एम वेरी पॉजिटिव कि दुनिया फील करेगी और महसूस करेगी 11 मई को. और प्रेडिक्शन ये है, हर किसी को पता है 11th में इंशाल्लाह हम मेजॉरिटी स्वीप करेंगे. खान साहब भी, इमरान खान एक ऐसा बंदा है जो पाकिस्तान को सही मायनों में, सही गहनों में चला सकता है, तरक्की दे सकता है. बाकी ये सब लोगों ने, हम इनको आजमा चुके हैं. एक पुराने चेहरों से अब दिल भर गया. सर हमने कौम बनानी है, ये जंगला बस सर्विस वगैरह बनाने, तो ये तो बाद में भी बन जाएगी. तो काम करेगा नंबर बढ़े आगे बढ़े मेरे भाई. PTI, people together for itself. And I think that is what we need to do. Really cared about my self-esteem and I said, मेरी identity तो हमेशा पाकिस्तानी ही रहेगी. तो आई केम टू पाकिस्तान, आई सॉ होप इन इमरान खान. मेरे बच्चे इसलिए पाकिस्तान आए क्योंकि जहाँ वो पढ़ रहे हैं विच इज़ इंग्लैंड, पाकिस्तान उससे बेहतर है.
میں نے یہ عہد کیا 2008 میں کہ میں تحریک انصاف جوائن کروں اور میں اپنے بچے اور اس پورے ملک کے بچوں کو وہ پاکستان دوں گی جو وہ ڈیزرو کرتے ہیں. اینڈ دیئر از سو مچ ا فیلنگ ان دس دیٹ آپ کہیں بھی چلے جائیں پورے دنیا میں ہمارے اندر جو جذبہ ہوتا ہے وہ میں نے واقعی کری ہے, ہمیں بس ایک موقع کی ضرورت ہے, یہ وہ موقع ہے. If we, the educated people, will not do something and just keep on talking about things in drawing rooms, things are not going to change. So everybody needs to go through the pain of doing something to bring the change. ہم سب مل کے ان شاء اللہ ایک نیا پاکستان بنانا چاہتے ہیں, ہم سب مل کے چاہتے ہیں پاکستان سے غربت کا خاتمہ ہو, پاکستان میں سب لوگ ایک سب لوگوں کو انصاف ملو, سب لوگ ایک پرامن ماحول میں زندگی گزار. جب بھی واپس پاکستان آئے وزٹ کے لیے تو اس کے حالات دیکھ کر وہ اور زیادہ تکلیف ہوتی ہے. تو عمران خان کی باقی پولیٹیشن سے ڈفرینس یہی کہ یہ تعلیم کی بات کرتا ہے کہ وہ ملک جس ملک کو وہ دیکھنا چاہتے ہیں ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ میں کیسے ملک ہوں, ان کو نظر آ رہا ہے کہ یہ ملک بننے کے لیے جا رہا ہے اور وہ یہ فیلنگ کہ چاہے ہم کسی حصے میں بھی پاکستان کے رہتے ہوں ہم سب کے دل ایک طریقے سے دھڑکتے ہیں, ہم سب کی خواہشیں ایک ہیں اور ہم ایک ہی جذبہ رکھتے ہیں, یہ میرا اوور ویلمنگ جو امپریشن ہے اس الیکشن کیمپین کا. سارا روڈ بند ہے جی, زبردست, چلو جی آ جاؤ پھر, ٹھیک ہو گیا, زبردست. لے سر لگائے ذرا پتہ لگے. پورے پاکستان میں کیمپین ٹریل پہ ہم ٹریول کر رہے ہیں اور ہر جگہ بہت جذبہ جنون ہے. بلے سے پھینٹا لگانے میں صرف 3 دن باقی ہیں کرپٹ سیاستدانوں کے لیے, بہت پھینٹا مارے گئے عمران خان, صرف 3 دن باقی ہیں اور اس کے بعد دے مار اور 4:30. لوگ تبدیلی چاہتے ہیں اور ان دونوں سے تنگ آئے ہیں اور آپ دیکھیں گے کہ 11 مئی کی شام انشاءاللہ, جیسا کہ عمران خان صاحب بھی کہتے ہیں کہ جب نتائج آ رہے ہوں گے ہم جشن منا رہے ہوں گے. یہ ادھر ہے, یہ ادھر ہے, یہ اسٹیج لگا ہوا ہے, دس از دا ڈے, یہ ادھر سے اسٹیج پہ جانا ہے, یہاں سے سلپ روڈ سے جائیں مین گیٹ سے, وہاں سے میں آپ کو انٹر کرا دیتا ہوں. چل ٹھیک ہے, بہت شکریہ. سارے میڈیا جانا ہے جی سر.
اللہ شکر ہے نفل پڑے نو شکرانے دے اور دن سرکوں پہ ناب کے ساتھ جشن بنام میں ساری گا اور میں آپ کو یہ بتا دوں
کہ جب میں سکول میں تھا تو پاکستان کی یونیورسٹیز اور میڈیکل کالج اور انجینئرنگ یونیورسٹی انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کی تھی. تو آج اگر ہم ملک علیحدہ علیحدہ کی طرف جا رہا ہے, وہ کہتا مجھے اپنا صوبہ چاہیے, کوئی کچھ کہتا ہے, اس کی ایک وجہ ہے کہ پاکستان میں عدل اور انصاف نہیں ہے. ایک قانون طاقتور کے لیے, دوسرا غریب کے لیے. غریب کا آج کل کے دنوں کی مہنگائی میں, بے روزگاری میں, بجلی نہیں ہے. ایک گھر کے اندر مجھے سوچے غریب آدمی, ایک گھر کے اندر مشکل سے وہ اپنے بچوں کو کھانا کھلا سکتا. ایک بچہ بیمار ہو جائے اس کا سارا بجٹ ختم ہو جاتا ہے. پیسے ایک دوائیوں کے پیسے دے تو گزارا کھلا نہیں سکتا. یہ آج ہم نے اس پاکستان سے کیا ہے جو آج سے 45 سال پہلے سب سے تیزی سے دنیا میں ترقی کر رہا تھا. میں آپ کو پاکستان سے اب تک ہمارا مسئلہ یہ کہ ہمارے خرچے زیادہ ہیں, آمدنی کم ہے. میں آپ کو ایک سال کے اندر ثابت کر کے دکھاؤں گا کہ اسی قوم سے اتنا پیسہ سترہ سال سے میں 11 مئی کے میچ کی گزار کر رہا ہوں.